رسولِ پاک ہے، رسولِ پاک ہے، قرآن رسولِ پاک، قرآن رسولِ پاک ہے، تو روشنی حسین ہے، قرآن پہنچے چاہوں گا ایک مصرع تو محبوب صاحب شیر خدا ہے مرتضی شیر علی حسین ہے یہ مصرع تھا تو سچ ہے نازش یہ بھی تو سچ ہے نازش پیغمبری حسین ہے یہ بھی تو سچ ہے نازش پیغمبری حسین ہے اب وہ مطلب جو مصرع ملا ملاحظہ کریں شیر خدا ہے مرتضی شیر خدا ہے مرتضی شیر علی حسین ہے شیر علی حسین ہے شیر خدا ہے مرتضی شیر علی حسین ہے دیا منا کے چاند کی دیا منا کے چاند کی تو چاندنی حسین ہے دیا منا کے چاند کی تو چاندنی حسین ہے حضرات پورا ماحول بنا کے اس کلام کو سنیں ایک ایک شعر بہت خوبصورت ہے پورا مجمع محبت سے کہے حسین کے نام پہ سبحان اللہ اور محبت سے بول دے سبحان اللہ اب وہ شعر پڑھنے جا رہا ہوں آپ اپنے دل کو سنبھال کے بیٹھے شیر پڑھنے جا رہا ہوں ملاحظہ کریں علماء اکرام کی دعائیں لیتے ہوئے حاضر کر رہا ہوں کہ حیا ادا صدا کا حیا ادا صدا کا پوچھا گیا جو فلسفہ پوچھا گیا جو فلسفہ حیا ادا صدا کا پوچھا گیا جو فلسفہ سجدے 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 طرف کے بول اٹھے سجدے طرف کے بول اٹھے وہ بندگی حسین ہے سجدے طرف کے بہت اچھے بھائی بہت اچھے بہت اچھے بہت اچھے وہ بندگی حسین ہے بہت اچھے بھائی وہ بندگی حسین ہے خیمے چلے گلے کٹے خیمے چلے
ثابت قدم مگر رہے, ثابت قدم مگر رہے دل میں جنت کو جس پر ناز ہے, جنت کو جس پر ناز ہے وہ جنت حسین ہے, جنت کو جس پر ناز ہے وہ جنت حسین ہے. مصرا میں پڑھنے جا رہا ہوں, اس مصرے پہ داد چاہوں گا, آپ کی دعائیں چاہوں گا. اسلام تیری کھیتیاں, اسلام تیری کھیتیاں بنجر نہ ہوں گی حشر تک, اسلام تیری حشر تک جس کے لہو سے ہے تیری, جس کے لہو سے ہے تیری شاخ ہری حسین ہے, جس کے لہو سے ہے تیری شاخ ہری حسین ہے. اور اب رات شیر آخر ملاحظہ کریں, اے دشمن حسین آ قرآن کھول دیکھ لے, اے دشمن حسین آ اے دشمن حسین آ قرآن کھول دیکھ لے, اے دشمن حسین آ قرآن کھول دیکھ لے, کیا یہ فضیلت حکم, کیا یہ فضیلت حکم صفت نبی حسین ہے, جانے فضیلت حکم صفت نبی حسین ہے, جانے